سبقنا مرسولا. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نمبر ایک ترجمہ نماز، ربی کے معنی پالنے والا. الحمدللہ ربی کے معنی ہوئے سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لئے خاص ہیں جو پالنے والا ہے. نمبر دو، ایک سنت. نماز میں قرأت کی یہ سنتیں بیان ہوئی، چپکے سے آمین کہنا، فجر اور ظہر میں طوال مفصل یعنی سورہ حجرات سے سورہ بروج تک، عصر اور عشاء میں اوساط مفصل یعنی سورہ بروج سے سورہ لم یکن تک، اور مغرب میں قصار مفصل یعنی سورہ اذا زلزلت سے سورہ ناس تک کی صورتیں پڑھنا. اور آج کا سبق سنت نمبر تین، فجر کی پہلی رکعت طویل کرنا. نمبر تین، ایک کبیرہ گناہ، بڑے بڑے گناہ جن پر سخت عذاب کی وعیدیں آئی ہیں، ان میں سے ایک بڑا گناہ ہے کسی کے مال کا نقصان کرنا. نمبر چار، گناہ کے نقصانات. گناہوں کا ایک نقصان یہ ہے کہ گناہ کرنے سے عقل میں فتور اور کمی آ جاتی ہے، بلکہ گناہ کرنا خود کم عقلی کی دلیل ہے، کیونکہ اگر اس کی عقل ٹھکانے ہوتی تو ایسے صاحب قدرت اور دونوں جہاں کے مالک کی نافرمانی نہ کرتا، اور گناہ کی ذرا سی لذت پر دنیا اور آخرت کے منافع کو ضائع نہ کرتا. نمبر پانچ، طاعت اور عبادت کے فوائد. بعض نیکیوں میں یہ اثر ہے کہ مال میں برکت ہوتی ہے، جیسا کہ حدیث شریف میں ہے کہ اگر بیچنے والے اور خریدنے والے سچ بولیں اور اپنے مال کی حالت ظاہر کر دیں تو دونوں کے لیے ان کے معاملے میں برکت ہوتی ہے.